تعلیم دلاؤں کے ہاتھ سے انشاءاللہ ہم صوبہ لیں گے. دوسری بات یہ ہے جب ٹیسٹ کے لیے ہمارے لوگ اتنے متحد ہوا ہے, اب ہمیں اگر 18 کی الیکشن میں ادھر جو ہوتے ہیں اس کے بعد بھی اگر ہمیں وہ نہ ملے, اب پھر ہم ہندی بلتستانی بن کے بات کرنا پڑے گا, پھر ہمیں وفا وفا کی بات ہمیں چھوڑنا پڑے گا. جیسے آپ نے کہا نا کہ جانے چھیننا پڑے گا, عجیب سا سلسلہ ہے. جب سیاچن کی بات ہو تو کہتے پاکستان, نگر پروت کی بات ہو تو پاکستان, کیٹو کی بات ہو تو پاکستان, حجرا کی بات ہو تو پاکستان, ٹیکس لگانے ہیں تو پاکستان, ماشاءاللہ لگا کے کوڑا لگانے ہیں پاکستان, سب کچھ پاکستان. اور وہاں بسنے والوں کو جب کچھ ملنا ہوتا ہے جی یہ متنازع علاقہ ہے. ہم کوئی متنازع علاقہ نہیں ہے, ہم اپنی مدد آپ کے ساتھ پاکستان میں شامل ہوا ہے, زبردستی کسی نے ہمیں نہیں بھیجا ہے. تو ہمارے اگر ہم نہیں ہیں, آج یہ دو بات میں کرنے جا رہا ہوں, اگر نہیں ہے تو مہربانی ہمارے شناختی کارڈ بھی واپس لے لیں, اپنا کرنسی بھی واپس لے لیں, اور اس تمام ٹکٹ پہ جو ہمارے اسی سے ہمارے گزارہ ہو سکتے ہیں. اب سوال پیدا نہیں ہوتے کہ وہ برداشت کریں. کہتے ہیں جی آزاد کشمیر, یار یہاں آزاد کشمیر کی کیا تذکرہ ہے تو کیا نہیں ہے. جب آزاد کشمیر کو یہ سمیت دے رہا تھا گلگت بلتستان سے پوچھا, جب ہمیں پوچھ دیتا تو لوگوں سے پوچھتے, بھائی کیوں پوچھتے ہیں, پوچھتے ہیں تو گلگت بلتستان کے عوام کو پوچھتے ہیں, عوام کیا چاہتے ہیں. اس دفعہ نور والوں کو اگر ٹکٹ دیا تو میاں نواز شریف نے دو ٹوک اعلان کیا تھا کہ اگر میرے حکومت آئے تو آپ کو ہم صوبہ دیں گے, اب وہ صوبہ نہیں دے رہے. اب یہ دو سیٹ تین سال اب ہمیں خیرات ہونی چاہیے. اگر دوبارہ اگر ہمارا پارٹی انتظار میں آئے, اگر ہمارے پارٹی نے بھی پھر ہمارے ساتھ کہہ لی یہ گزارا کرو, تو شاید کم از کم مہدی شاہ کی وفاقی پارٹی میں نہیں رہوں گا. ہم نے 40 سال, ہم پیپلز پارٹی میں 40, جب شہید بھٹو سمے ملا 75 میں, جب میں نے دو تین بات کی ہم تو اس وقت اسٹوڈنٹ, اس وقت میں نے سوچا اس پاکستان سے اگر کچھ ملے گا تو بھٹو صاحب سے ملے گا. یہی وجہ ہے سنجو صاحب 75 سے لے کے اب تک میں اس پیپلز پارٹی میں ہوں. لیکن یہ بھی تو نہیں کہ ہم پیپلز پارٹی میں ہر بات کو ہم نے ہاں ملایا, کبھی نہیں ملائیں گے. جس طرح پنجاب کے لوگ اپنے آپ کی بات کرتے ہیں, صبح سرحد کے لوگ اپنے آپ کی بات کرتے ہیں, پھاٹر والے اپنے آپ کی بات کرتے ہیں, پنجاب والے اپنے, تو ہم کبھی نہیں ملائیں گے, آئندہ ہم صوبہ لے کے رہیں گے. اور اس کے لیے ہمارا جو بھی پارٹی ہے بچے بچے اس وقت تیار ہیں, اب اگر صوبہ نہیں دیں گے. دوسری بار میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں, اگر ہم پاکستانی نہیں ہیں تو افغان پاکستان کا دو بڑا نشان حیدر گلگت بلتستان کو ملا ہوا ہے, اس کے بارے میں سوچو. اگر ہم پاکستانی نہیں تو آج کل فوج میں ہمارے لیفٹیننٹ جنرل تک کیا, ہم پاکستانی تھا تو کیا نا, یہ کیا مذاق ہے. اب یہ سب بیوروکریسی کرتے ہیں. میں نے دیکھا ہے 5 سال میں جو بیوروکریسی نے جو وہاں گرم بچارا میں نے دیکھا ہے, لیکن بدقسمتی ابھی وہاں گلگت بلتستان میں کہاں حکومت ہے, پھر بیوروکریسی اوپر ہمارے اوپر مسلط ہے. تو میرے عزیز دوستوں, اب ہم نے مزید اپنے قوم کو ہم دھوکا نہیں دیں گے, ہم ان کو نعرے نہیں دیں گے. اور اگر اس دفعہ بھی اگر ہم نے وہ نہ کریں تو ہم گلگت بلتستان کے باسی کے طور پر ہم سب کو کام کرنا ہوگا. یہ سمیدان صاحب ہمیں کچھ نہیں ملنا ہے, پریس کانفرنس صاحب کچھ نہیں ملنا ہے. جس طرح ہمارے وہاں پر ہم بھٹو صاحب کو اسی لیے چاہتے کہ اس نے بہت کچھ اصلاحات کی, بیوی نے بہت کچھ اصلاحات کی, اور ہمیں توقع ہے. پچھلے سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی میں ہمارے صدر صاحب جب دیش آئے تو مجھے کہا جی آپ بتا رہے, اس وقت ہمارا وہاں گلگت بلتستان جام ہوا تھا, تو میں نے کہا جی 2 منٹ مجھے اور ذرا بتا دیں. جب میں نے گلگت بلتستان کے بارے میں بتایا, وہاں دو ہمارے پیپلز پارٹی کے ہی تھے, انہوں نے اس پر اعتراض کیا, تو میں نے کہا جی ہمارے بارے میں تم کیوں بات کرتے ہیں, تمہارے پنجاب کے بارے میں ہم بات نہیں کرتے, تمہارے صبح سرحد کے بارے میں ہم بات نہیں کرتے, ہمارے بارے میں آپ کیوں مان رہے ہیں, تو چیئرمین سے مخاطب ہو, تم اس سے مخاطب نہیں ہے. اس کے بعد گراؤنڈ نے دو ٹوک کہا ان کے بات صحیح ہے, ان کو ہم نے صوبہ دے لیں, قرارداد میں ڈال دو. اور انشاءاللہ شاء ہمارا خواہش ہوگی اللہ ہمیں زندگی دے اور بلاول صاحب آئے اور یہ بھی بلتستان کو صوبہ ملے. نہ ملے تو میں نے جو بات کیا میں کھل کے دوبارہ کہتا ہوں, آرام صاحب گھر میں ہڈی کے علاوہ کوئی کہہ رہا ہے مزید گالی کھانے کے لیے ہم سیاست نہیں کر سکتے. ظاہر ہے ہم تو دنوں میں اسی لیے
کیا کہتے ہیں وفاق کی پارٹی میں اسی لیے وفاق کی علامت سمجھ کے ہم یہی سوچ رہے تھے کہ ہم وفاق میں رہیں گے تو ہمیں کچھ ملے گا. اگر یہ لوگ کچھ ہی نہیں سمجھ اب ان سے ہم دوبارہ پوچھیں جو بھی حکومت ہے کیا وہاں کا زمین پاکستانی ہے یا یہاں پر بسنے والے عوام پاکستانی ہے. اب آپ خود دیکھیں کیا ہمارے ساتھ مذاق ہو رہا ہے. بہت مذاق ہوا 70 سال ہم نے مذاق جینا ہے اور مزید ان شاء اللہ تعالیٰ باقی کا میں گارنٹی نہیں, میں اپنی ذات کے مالک ہوں اور ہم سے جو بھی ہوگا. جس طرح پرسوں ٹیکس پر لوگ کہتے تھے جی ٹیکس پر اتنے جام ہوا ہے, انشاءاللہ ایک پلیٹ فارم پر آئی ڈی حکومت کے لیے گلگت بلتستان کو ہم جام کر کے دکھائیں گے. تو میرا عزیز دوستو ہم نے اب سیمینار سے ملنا ہوتا تو ہم 100 سیمینار کرتے ہیں, پریس کانفرنس ہوتا تو گھر پر, لیکن آج اس کی شروعات بھی ہمارے شہید کے نام سے ہو گئے. مجھے لگتا ہے ہمیں کچھ ملنے والا ہے, وہ یہ کانفرنس بھی ہمارے شہید پوٹو کے نام سے آج کانفرنس ہو رہا ہے, انشاءاللہ ملیں گے. اور دوسری بات میں آپ کو یہ بتا دوں, ہمارا ایک سابقہ ہمارا صوبائی صدر تھا قربان علی صاحب, اس کے دور میں وہ لوگ سپریم کورٹ گئے, سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا کہ بھائی ان کو وہاں کے مطابق حقوق دے دو. سپریم کورٹ نے ٹھیک ہے نہیں 99 میں آپ کو پتا ہے, اب وہاں ان کو ضرورت ہے تو اچھا نئے والوں کو بیچتے ہیں پاکستانی ایک ایک کے, ایف آئی کو وہاں بیچتے ہیں پاکستانی ایک ایک کے, تمام بیوروکریٹ یہاں سے جتنے چور ہیں ان سب کو وہاں بیچتے ہیں پاکستانی ایک ایک کے, ہم جو وہاں ہیں ان کو پاکستانی نہیں مانتے. ہم کل بھی پاکستانی تھے, آج بھی پاکستانی ہیں, آئندہ بھی ہم پاکستانی رہیں گے. یہ کوئی ہمیں خیرات نہیں دے رہے, ہم کہتے ہیں بھائی ہم پاکستانی, تم کہتے تم نہیں ہے, اتنا بڑا ظلم بھائی ہمارے بزرگوں نے ان سے کوتاہی ہے, وہ بغیر شرائط پر یہ لوگ اس میں شامل ہوا, اگر شرائط پہ ہوتا نا تو ان کو پتہ چل جاتا کشمیر کا مسئلہ حل ہونا ہی نہیں, بالکل نہیں ہونے, جنگ کے ذریعے ہونا تھا, جنگ کے ذریعے, اب جنگ ہو نہیں سکتا ہے, نہ پاکستان اس قابل ہے ان کے ساتھ جنگ کرے نہ ہندوستان اس طرح, کیونکہ ایک بھی طاقت ہے اس میں, اور یہی ایک بھی طاقت کی وجہ سے بھٹوں کو ہم سلام پیش کرتے ہیں, ہم آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کر رہے ہیں. تو میں نے دوستوں جموں کشمیر والوں کے ساتھ ہمارا ملنگ کا ہمدردی کہ سر 70 سال ہم انہوں نے آپ کو دیا ہے, 10 سال کو آپ لوگ ہمارے ساتھ دیتے نا, اب یہ آزاد کشمیر والے کہتے ہیں جی آپ اور ہم ایک ہے, تو میں جب سی ایم تھا میں کہا ہر آپ اور ہم ایک ہے, تمہارا وہاں 10 یونیورسٹی 3 یونیورسٹی بلتستان میں بھی بناؤں گا, تمہارے یہاں میڈیکل کا 5 میڈیکل کالج ہے تو 2 وہاں بھی بناؤں گا, بڑے بھائی ہونے کے وہ کرو. جب ہمارے اوپر ماشاء اللہ لگا اس وقت آزاد کشمیر میں سردار پٹیل کی حکومت تھی, ٹھیک ہے جی, وہ ضیاء الحق نامی کے کیبنٹ کا حصہ تھا, کچن کیبنٹ کا, لیکن کبھی کشمیر میں نہیں کہا جی ان کو گھوڑے کیوں والا رہے, اس وقت خاموش. ایک آخری بار میں کرتا جاؤں, لوگ کہتے ہیں ہمارے کچھ لوگ آزاد کشمیر ہائی کورٹ میں تھے, آزاد کشمیر ہائی کورٹ میں, تو آزاد کشمیر ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا کہ ملی بلتستان ہمارا علاقہ ہے, تو سردار پٹیل صاحب اس کا سٹے لیا سپریم کورٹ میں, آزاد کشمیر سپریم کورٹ میں. اب آپ بتاؤ وہ ہم سے کیا مخلص ہے, اگر وہ مخلص ہے تو 30 سال تم لوگ وزیر اعظم اور صدر رہے تو 30 سال ہمیں دے دو, نام بھی صدر اور وزیر اعظم کہہ دیں تو ویسے ہاتھ کے زنجیر بنانے سے کشمیر آزاد نہیں ہوگا, صرف پیسے کھانے کا چکر ہے, اربوں روپے پیسے کھانے کا, آج تک ہاتھ کے زنجیر بننے سے کوئی ملک آزاد ہوا ہے؟ دو بات ہے, یا تو ہم پاکستان سے گزارش کرتے ہیں انڈیا پر حملہ کرو, جو ہو جائے ہو جائے, کشمیر ادھر آئے ادھر آئے ادھر آئے ادھر آئے, اور لوگ سمجھتے ہیں ہم زندگی بھی نہیں کیا, ہم نے اپنے تقرر میں کہا کہ ہم اپنے علاقے کی بات کریں گے, اور پرسوں میں ہم نے اپنے علاقے کی بات کی ہے, اور زرداری صاحب کو بھی ہم نے, تو ہم پاکستان پیپلز پارٹی والے انشاءاللہ ہم اپنے پلیٹ فارم پر جد جہد کریں گے, اور اس دفعہ ان کو دینا پڑے گا, آپ والے صاحب کو دینا پڑے گا, اس کے لیے ہم تمام پارٹیوں کو انشاءاللہ گلگت بلتستان میں ایک ایسا الائنس بنائیں گے, کسی کا نام نہیں لے لیں گے, بس ہمیں صوبہ چاہیے. ایک واحد علاقہ ہے جس میں 5 بارڈر ٹیسٹ کرتے, معمولی علاقہ نہیں ہے, ہمارے وجہ سے وہاں جو ہے نا آپ یہاں سکون سے بیٹھا ہوا ہے, ہمیں حکومت نہیں, بارڈر تمام تو ہمارے پاس ہے, تم چائنا بارڈر کہاں ہے, ہمارے پاس ہے, سی پیک کے لیے چائنا بارڈر سے روڈ تمہارا کچھ دے رہے تو کچھ ہمارا نہیں ہے,
سی پیک میں سے برائے نام ہمارے لیے ہے, ہمارے ادھر بڑے لوگ بیٹھے ہوئے کچھ بھی نہیں ہے. اب ہمیں میرے دوستوں جس پارٹی سے آپ ہوگا, اب ہمیں صوبہ لینے کے لیے جدوجہد کرنا پڑے گا, اس کے لیے ہمیں سوچنا ہوگا. آئندہ کے لیے بھی ہم کریں, اگر ہمیں نہ ملے تو ہم یہ جو ہمیں جو ایک قدم تھا جو ہمیں زرداری کی مہربانی اور ان سے ملا ہے, اس میں ہمیں رکشے مل جا کے کیا فائدہ. وہ کہتے ہیں جی تین آپ کو دے دیں گے فلان دے دیں, یار یہ کیا بنکل سردار, اس نے کبھی پاکستان کے لیے کچھ کام کیا؟ یہ تو ایجنٹ آدمی ہے, یہ ہمارے لیے کچھ کرے گا؟ وہ ایک پاکستانی ہمدرد کو کمیٹی کا بنا تو ہمیں کچھ ملے گا نا, ٹھیک ہے نا. گلگت بلتستان کی بات ہو رہی ہے, میٹنگ میں کشمیر کے وزیر اعظم کو بلایا, کتنے دکھ کی بات ہے. اب لاہور کی بات میں ہمیں بھی ملا ہوگا, ہمیں بھی ادھر بٹھا. بلوچستان کی بات ادھر میں جو نہیں بٹھا رہا. تو میرے دوستوں اور آپ دیکھیں کسی صوبے کے آدمی نے نل پروت سر نہیں کیا, کسی صوبے کے آدمی نے کیتو سر نہیں کیا, کسی نے مان ایورس سر نہیں کیا. اگر وہ کیا تو گلگت بلتستان کے لوگوں نے, اور جھنڈا پاکستان کا. ہمارے ایک لڑکی اس بات کو چھوڑا, ایک لڑکی نے سر کیا, اس کے ہاتھ میں پاکستان کا جھنڈا. آپ ہمیں زبردستی ہمارا ہاتھ سے پاکستانی جھنڈا کیوں چھیننا چاہتے ہیں؟ یہ مزہ نہیں ہوگا. پاکستان دوسرے کو بھی کہا نا, جس طرح آپ بلوچستان, آپ پٹھان آدمی, آپ کبھی ہمارے بھی لگاؤ دو تین پروگرام ہم بتائیں گے ادھر, ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, مجھے میں نے کہا نہیں, میں 75 سے پیپلز پارٹی کو, اب آپ حساب کریں, پارٹی کا میرے اوپر بڑا احسان ہے, لیکن ہم نے بھی اپنی جوانی پارٹی کو دیا, لیکن آپ بہت ہو گئے. اب ہمارا حقوق یا حقوق ہوگا یا ہم سیاست بھی ہوگا. یعنی بابو کے ساتھ میں نے آلو کا کافی ٹائم لیا, بہت بہت شکریہ. پاکستان شاہ صاحب کے